حضور فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن جب قبریں پھٹنی ہے نا سب سے پہلے قبر سے باہر میں نے آنا ہے. حضور فرماتے ہیں ہر ایک اکیلا قبر سے باہر آئے گا. سنو یہ عزت ہوگی میرے مصطفیٰ کی. اس عزت کے بارے میں اعلیٰ حضرت کہہ رہے ہیں دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی. بس فرق یہ ہے سنی جھوم جھوم کے کہے گا وہ دیکھو جس کو سب نبی دیکھ رہے ہیں وہ ہمارا نبی ہے. وہ دیکھو جو عزت کا تاج سجائے ہے وہ ہمارا نبی ہے. اور یہ بلکر اس دن سر پیٹ رہا ہوگا کلمہ بھی ان کا پڑا بکواس بھی ان پہ کرتا تھا اور میں کہاں بھٹکتا رہا لاہور کے آگے پیچھے. قیامت کے دل میں شرم آیا ہوں تو پتا چلا ہے ساری بات ان کے نام پر.